خوشامدید کہتا ہوں بڑا جوشیلا زبور ہم نے گایا اور خدا ان کو ہم نے یہاں پر ویلکم کہا اور وہ یقیناً اپنے وعدے کے مطابق یہاں موجود ہے میرے عزیزو میں تھوڑی سی ہسٹری بیان کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پروگرام کیسے بنا ایسا ہے کہ بھائی سبحاش کا پروگرام یہاں پر نہیں تھا فرائیڈے کا دورے پر میں تھا اگر آپ سوچتے ہوں کہ آخری دنوں میں بالکل آخری وقت میں کیوں ہمیں اطلاع کی گئی کہ کیسے یہ ہوا پہلے کیوں نہیں بتایا گیا تو اس کی وجہ یہ تھی کہ ہم جانتے تھے کہ پہلی مارچ کو ہماری ویڈنگ اینیورسری ہوتی ہے لیکن ہم نے خداوند کے آگے سرنڈر کیا اور ہنی نے مجھے کہا بھی کہ ہم باہر ڈنر کے لیے چلے جائیں گے میں نے کہا بس اس قصے کو بند کر دو کوئی ڈنر ونر نہیں کہیں نہیں ہم جائیں گے کیونکہ خداوند کا خادم آئے گا تو میں تو بزی ہوں گا اس کو لانے لے جانے میں تو اس دفعہ اس کو رہنے ہی دو اب میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہم خداوند کے لیے کچھ کرتے ہیں تو خداوند جو ہے وہ ہماری اس کاوش کو رہنے نہیں دیتا بلکہ اس کو آنر کرتا ہے تو جب ہم نے اس کے اس کام کو آنر کیا کہ اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا بند کر دیا اس کو کہ چھوڑ دو بھول جاؤ کوئی بات نہیں تو خداوند نے عجیب کام کیا کہ آج ایسا پریزنٹ ہمیں دیا ہے کہ جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے تھے خداوند کا ایک عظیم خادم ہمارے ایک ایسے دن کی سیلیبریشن میں شامل ہے جس کا ہم نے سوچا تک نہ تھا اور یہ پروگرام ممکن ہوا آخری وقت میں ہمیں پتا چلا کہ وہ ہمارے ساتھ ہوں گے یہاں پر تو اس لیے آخری وقت میں ہم سب لوگوں کو دعوت دی گئی میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنی اپنی مصروفیات چھوڑ کے ہمیں یہ عزت بخشی شاید ہم اس عزت کے لائق نہیں لیکن آپ کی محبت ہے اور میں چاہوں گا کہ آج شام اگر نوئل بھائی کھڑے ہو جائیں پلیز اور ان کے لیے آپ سب لوگ تعریف کریں اسی وجہ سے یہ ممکن ہوا کہ انہوں نے اپنی دعائیہ میٹنگ کو چھوڑ کر ہمیں یہ عزت بخشی کہ آپ لوگ یہاں پر آ سکیں اسی طرح میں میتھوڈسٹ چرچ کی کلیسیا کے لیے بھی اور ان کی استیرل سے کے لیے چاہوں گا کہ آپ سب لوگ زوردار تالیاں بجائیں کہ انہوں نے بھی اپنی کریئر میٹنگ چھوڑی ہے اور وہ یہاں پر آج شام ہمارے ساتھ موجود ہیں اور میں دونوں کلیسیاؤں کا بہت شکر گزار ہوں کہ ایسی عزت ہمیں بخشی گئی ہے میں بہت تعریف کرتا ہوں آپ سب لوگوں کی کہ آپ نے یہ عزت بخشی اب دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ کیوں کچھ کہا گیا کہ پریئر میٹنگ آج ہوگی یا آج جو ہے وہ یہاں پہ ہم اس طریقے سے ملیں گے خداوند کی حضوری میں اکٹھے ہوں گے کیوں ایسا کہا گیا میرے عزیزوں میں صرف آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا تھا کہ میری دل سے خواہش ہے کہ خداوند اس علاقے کو ایسی برکت سے معمور کرے کہ جو آج تک یہاں پر دیکھی نہ گئی ہو سنی نہ گئی ہو بلکہ یہاں پر خداوند ایک عجیب کام کرے اور میری یہ دل کی تمنا ہے اور میں پوری اپنی روح کے ساتھ پورے دل کے ساتھ آپ لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں یا بیان کرنا چاہتا ہوں مجھے نہیں پتا میں کیسے اس کا اظہار کروں کہ میری وہ جو اسپرٹ ہے وہ آپ تک پہنچ سکے کہ میں میرے دل کی خواہش ہے کہ خداوند عجیب کام کرے کہ یہاں پر آگ لگی ہوئی پورے سویڈن میں پھیلے اور لوگ یہ جانیں اور یقین جانیں کہ خداوند جو ہے وہ بہت کچھ کرنا چاہتا ہے اس علاقے میں یہ اس کے دل کی خواہش ہے اپنے آپ کو تیار کریں بارش کی ایک بوند جو میں دیکھتا ہوں کہ اس علاقے میں آئی ہے جو کہ شروعات ہے میں جب یہ دیکھتا ہوں کہ لوگوں کے ہاں اولاد پیدا ہوتی ہے تو ان کو پیغمبروں کے نام دیتے ہیں پروفٹس کے نام دیتے ہیں یہ ان کے دل کی خوشی ہے کہ ہماری آل اولاد جو ہے وہ خداوند کے ساتھ چلے یہ ایک خواہش ہے ان کی جس کو انہوں نے اس طریقے سے بیان کیا یہ ایک دروازہ کھول دیا انہوں نے اس بات کے لیے اپنے دلوں کو کھول دیا ہے خداوند کی حضوری میں تیاری کے لیے تو یقیناً ایک ایسی آگ یہاں پر آئے گی ایک دن کہ آپ سب لوگ دیکھیں گے کیونکہ یہیں سے خداوند کا نام جو ہے اس ملک میں پھیلے گا آپ سب لوگ جو بیٹھے ہیں اگر آپ نہیں تو آپ کے بچے ضرور جا کر اس ملک میں کوئی نہ کوئی خداوند کی خدمت کرے گا ضروری نہیں کہ وہ جا کر کلام سنائیں وہ جس بھی فیلڈ میں ہوں گے خداوند کے خادم بنیں گے اور یہ میری گواہی ہے آپ کے سامنے اس بات کو یاد رکھیے گا خداوند بڑے زور کا کام اس علاقے میں کرے گا یہ جو میٹنگیں ہیں آج کل اور پرسوں اسی لیے آج کی میٹنگ کو بھی ہم نے ان دو میٹنگوں میں شامل کر دیا ہے کہ خداوند جو کچھ کرے گا اس کی برکت ہمارے خاندان کو بھی ملے گی کہ آج کل اور پرسوں اپنے دل کو اسی تیاری کے ساتھ آئیں کہ خداوند سے ہم نے کچھ لے کر جانا ہے اور یقیناً جو ہے خداوند ہاتھ کو روک نہیں رکھتا جب ہم اپنا اظہار کرتے ہیں کہ خداوند ہمیں چاہیے اپنے دلوں کو تیاری میں رکھیے اپنے دلوں کو اس لیے تیار کیجئے کہ خداوند ہمیں کچھ دینا چاہتا ہے اور ہم نے لے کر چھوڑنا ہے اگر آپ کے درمیان کوئی ایسی رکاوٹ ہے جو خداوند کی اور آپ کے راستے میں تو یقیناً آج سے جو ہے وہ آپ جدوجہد 3 دن آپ کے پاس ہیں
تین دن خداوند آپ کو برکت سے بھرے گا اور میں آپ سب کو ویلکم کرتا ہوں ان میٹنگز میں بہت شکریہ آپ سب کا یہاں آنے کے لیے اور ہمیں عزت بخشنے خداوند آپ کو برکت دے بھائی جوزف آج کے اس خوبصورت دن کے موقع پر جبکہ بھائی جوزف اور بہن کا میرج انیورسری ہے میں تمام مسیحوں کی طرف سے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں دونوں چرچ کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اسی جذبے اسی محبت اسی پیار کے ساتھ میں کوائر سے درخواست کرتا ہوں کہ مل کر بڑے جوش کے ساتھ گیت گائیں چلیں گے یسوع دے دربار تے معافی سب نو ملتی ہے آئیے بڑے جوش کے ساتھ اپنی آوازوں کو یسوع کے نام کے جلال کے لیے استعمال کریں Thank you.
مسيح سر ہے اس کا بدن کو
Thank you.
आंखें बंद करें तुम लोग छू मुझे जैसा भी हूं अपनी हजूरी से Thank you.
40-50 में से दो चार कह रहे हैं कि यार खुदावन के रूह का मजा आ रहा है मुझे
خداوند کا روح یہاں پر ہے خداوند کا روح کثرت سے یہاں پہ جنبش کر رہا ہے دو چار کہہ رہے ہیں کہ خداوند کا روح جنبش کر رہا ہے دوسرے کہہ رہے ہیں ہمیں تو کچھ ہو ہی نہیں رہا ہمیں تو کچھ بھی نہیں پتہ چل رہا I want to tell you something that is your personal relation with the Holy Spirit اگر آپ کا پاک روح کے ساتھ وہ اس قسم کا رشتہ نہیں ہے تو آپ کو محسوس نہیں ہوگا اس کی ایک میں آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں کہ God is a gentle God Holy Spirit is gentle He never forces کبھی بھی زبردستی کر کے نہیں آتا آپ allow کرو گے اس کو آپ اتنا سکیں اسی وقت خدا ان کا روح آپ کے اوپر آتا ہے Amen کتنے اس چیز سے سہمت ہوں Hallelujah So میں بھائی جوزف کے ساتھ بات کر رہا تھا کہ Holy Spirit has got the mood Holy Spirit کے mood ہوتے ہیں اور وہ Holy Spirit کا taste بھی ہے taste ہے اس کا پاک روح کا ایک اپنا taste ہے اس کا ایک مزاج ہے اس کے اپنے mood ہے کئی بار ہم کہتے ہیں کہ یہ گیت میں نے اس دن وہاں گایا تھا بڑا مزہ آیا تھی ٹھیک ہے I believe it but that doesn't work everywhere Hello ہر جگہ پہ وہ کام نہیں ہوتا گیتوں پہ مسا کلام پہ مسا ہوتا ہے بٹ آئی جسٹ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند برتنوں کو استعمال کرتا ہے مجھے آپ کو استعمال کرتا ہے اور خداوند کا پاک روح جو ہے اس کا موڈ ہے جگہ کے مطابق اس اپنے موڈ کے حساب سے وہ آپ کا اگر کنیکشن خدا کے روح سے ہے چلتے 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 خدا بند کرے گا نہیں اس بند اس کو بند کر یہ گیت شروع کر یہ شروع کر اس کا ٹیسٹ اپنا ہر جگہ پہ سیم باتیں نہیں ہوتی ہیں ہر جگہ پہ خدا بند کا روح فرق طریقے سے کام کرتا ہے He has got a mood, he has got a taste. Amen? یہ بات سیکھ لیں آپ بھی خداوند کے پاک روح پر تھوپنا نہ شروع کریں جی میں نے یہ گیت تیار کی ہے میں یہی کہوں گا تیاری کرنا is good but be open to the Holy Spirit Amen be open to the Holy Spirit if your spirit is not open and if your spirit is not tuned to the Holy Spirit you are not a right worshipper میری بات سمجھ آئی آپ کو اگر آپ کی خدا آپ کی روح جو ہے وہ خدا کے روح کے ساتھ کنیکٹڈ نہیں ہے اگر آپ کی روح خدا کے روح کے ساتھ ٹیون نہیں ہے آپ جو مرضی کرتے رہو کچھ بھی جو اگر آپ کی روح خدا کے روح کے ساتھ کنیکٹڈ ہے your spirit will come under the submission of the Holy Spirit and the spirit of the Lord will guide your spirit and your mouth will be open آپ کی روح خدا کے روح کے ہاتھوں میں سونپ دو تو خدا کا روح آپ کی روح کو گائیڈ کرتا ہے اینڈ یور روح یور اسپرٹ از کنیکٹڈ ود یور ماؤتھ کلام میں کیا لکھا ہوا ہے متی 12 باب میں کہ جو کچھ تیرے دل میں بھرا ہے وہی تیرے ہونٹوں میں آتا ہے Amen جو کچھ کہاں بھرا ہوا ہے دل میں بھری ہوئی باتیں اور کچھ ہوں آج دیکھنے ہیں پادری صاحب کلام کی وجہ سنا دینے گیت کے ہو جائے گا نا میں لکس کٹا پاؤں تو مینی پیپل بہت سارے لوگ آتے ہیں جس نیت کے ساتھ آپ خدا کے گھر میں آتے ہیں اسی نیت سے آپ کو برکت ملتی ہے اف یو کم ود دا اوپن ہارٹ اف یو کم ود این ایکسپیکٹیشن کھلے دل کے ساتھ اگر آپ آتے ہیں امید رکھ کر آپ آتے ہیں تو خداوند آپ کی امید کے مطابق آپ کو برکت دیتا ہے Hallelujah. یہ بائبل کی باتیں ہیں اور اس سے زیادہ ایکسپیریمنٹ پریکٹیکل باتیں میں آپ کو پریکٹیکل باتیں بتا رہا ہوں آپ کو بھی تجربہ ہوگا میں یہ نہیں کہہ رہا جو خدا کے روح کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں ان کو تجربہ ہوتا ہے ان باتوں کا Amen گیت گاتے ہیں چلو دعا کا ایک سلیقہ ہے دعا مانگنے کا ایک سلیقہ ہے دعا
کس سے مانگتے ہیں ہے جی کس خدا سے زندہ نا زندہ تو ہے لیکن ٹرینٹی کی بات کر رہا ہوں نا باپ سے آمین باپ سے دعا مانگتے ہیں کس کے نام میں بیٹے کے یسوع کے نام کس کی مدد کے ساتھ ایک طریقہ ہے جب ہم خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اگر تم مجھ سے پیار کرتے ہو تو میرے حکموں کو مانو گے تو میں باپ سے درخواست کروں گا وہ تمہارے لیے دوسرا مددگار دے گا مددگار ہمیں اس لیے دیا گیا کہ ہم اس کی مدد سے جس طرح سے کلام کی بات ہے کہ ہمیں دعا کرنی نہیں آتی جس سلیقے سے ہمیں دعا کرنی چاہیے ہم نہیں کرتے لیکن خدا کا روح خود ہمارے اندر سے خود آہیں بھر بھر کے دعا کرتا ہے کیونکہ دلوں کو پرکھنے والے کی جو ضرورت ہے اس کے مطابق پاک روح جو ہے وہ ہمارے اندر سے دعا کرا رہا ہے اور دلوں کو پرکھنے والا یہ جانتا ہے کہ روح کی نیت کیا ہے آمین ہماری روح کی نہیں پاک روح ہللویہ بولے ہیں باپ آسمانی آتا تیرے حضور پھر سے کہیں اے باپ آسمانی آتا تیرے حضور ہوتا ہوں خاک سار میں کرتا بھجی کو دور بڑا مشکل کام ہے بدھی دور کرنی لیکن دیٹس اے کنڈیشن خدا کے کلام کی کنڈیشن ہے کہ اب جو میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں پہلی بات ہی یہ خاک سار ہو چلو ہوتا ہوں پاکستان میں ہوتا ہوں پاکستان
Oh,
128 زبور میں یوں لکھا ہے مبارک ہے ہر ایک جو خداون سے ڈرتا اور اس کی راہوں پر چلتا ہے آمین تو اپنے ہاتھوں کی کمائی کھائے گا تو مبارک اور سعادت مند ہوگا تیری بیوی تیرے گھر کے اندر میوے دار تاق کی مانند ہوگی اور تیری اولاد تیرے دسترخوان پر زیتون کے پودوں کی مانند ہالیلویا دیکھو ایسی برکت اسی آدمی کو ملے گی جو خداون سے ڈرتا ہے یس تھینک یو داؤد کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے پہ برکت ہو آمین یہ کلام آپ یہ زندہ خدا کے منہ کی باتیں ہیں آمین ہر ایک لفظ جو اس کتاب میں لکھا ہے اس میں زندگی ہے آمین اور زندگی جو ہے جب ہم اس کو انہیل کرتے ہیں اٹس لائک این آکسیجن ہیلو آکسیجن بندہ لیٹا پڑا ہے کوئی سانس نہیں آ رہی کوئی کچھ نہیں آ رہا آکسیجن کی کمی ہو گئی ہے ہاسپٹل ڈاکٹر آیا دوڑا دوڑا آیا فٹافٹ آکسیجن لگا سو جلدی سے جیسے آکسیجن لگا تھوڑی دیر کے بعد سانس نارمل ہو جاتی ہے یہ خداوند کا زندہ کلام از جسٹ لائک این آکسیجن ٹو اور اس آمین خدا کا زندہ کلام جو ہے وہ ہمیں آکسیجن کی طرح کام کرتا نظر آتا ہے سب سے پہلی بات یہاں پہ دیکھیں کہ مبارک ہے وہ آدمی کون مبارک ہے وہ آدمی جو خدا سے ڈرتا ہے اور خدا کی راہوں پر چلتا ہے کتنی بڑی بات ہے جو انسان خدا سے ڈرتا ہے A person who fears the Lord جو خدا سے ڈرتا ہے اس کی راہوں پر جو چلتا ہے اس کو خداوند کے کلام میں مبارک انسان کہا گیا مبارک بننا چاہتے ہیں یو وانٹ ٹو بی بلیسڈ پرسن مبارک بننا چاہتے ہیں خدا کا ڈر اور خوف رکھنا شروع کریں آمین خدا کے خوف کے روح کو مانگنا شروع کریں خدا کا خوف یہ نہیں کہ خدا ہمیں ڈراتا ہے نو خدا کا ڈر یہ نہیں کہ خداوند ہمیں مارتا دھمکاتا ہے نو خداوند کا کلام یہ کہتا ہے کہ خداوند قہر کرنے میں دھیما شفقت میں غنی ہے اس کا قہر جو ہے وہ دم بھر کا ہے لیکن اس کی شفقت عمر بھر کی ہے رات کو تھوڑی دیر رونا پڑتا ہے لیکن صبح خوشی کی کرنے لے جاتی ہے آمین کس طرح سے خدا کا ڈر جو ہے وہ ہمیں حکمت عقل دیتا ہے ہمیں خدا کے ڈر سے ہمیں سکون ملتا ہے خدا کا ڈر ہمیں بری راہوں سے الگ کرتا ہے ڈائیورٹ کرتا ہے آپ کے راستوں کو خدا کا ڈر جو ہے وہ آپ کو اس طرح سے کام ہوتا ہے کہ آپ خدا کے روح سے پیدا ہوئے ہیں خدا کے روح سے معمور ہیں اور جو بات جو یہ میں کرنے لگا ہوں کہ خدا کا روح آپ کو غلط کام کرنے سے روکتا نہیں ہے ہیلو ہی ول ناٹ اسٹاپ یو کیوں کیونکہ ہر ایک انسان کو عذاب مرضی دی گئی ہے ہی ول ناٹ اسٹاپ یو آپ کسی بھی راستے پہ چل رہے ہیں آپ کسی بھی چیز میں پھنسے ہوئے ہیں کسی غلط کام میں پھنسے ہوئے ہیں دا اسپرٹ آف دا لارڈ ول ناٹ اسٹاپ یو خدا کا روح جو ہے وہ آپ کو یہ نہیں کہے گا اے جبران مت کریے بات نو یو ول ناٹ ڈو اٹ اندر آپ کی روح کے ساتھ ہلکی سی کنوکشن آئے گی جبران یہ کام تیرے لیے ٹھیک نہیں ہے یہ راستہ ٹھیک نہیں مت کر چوائس کس کی ہے ہماری جو کوئی خدا سے ڈرتا ہے وہ اس کی آواز کو سن کر غلط راستوں سے کنارہ کرتا ہے ہلو جو کوئی خدا سے ڈرتا ہے اس کی آواز کو سن کر آپ کی روح کے ساتھ اس نے آواز دی یہ کام تیرے لیے ٹھیک نہیں یہ مت کر تو آپ نے اس کی آواز سنی آپ کے سامنے دو راستے ہیں ایک ہلاکت کی طرف لے کے جاتا ہے ایک
زندگی کی طرف لے کے جاتا ہے. خداوند کے کلام کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں. استثناء میں 30 باب اس کی 19 آیت میں لکھا ہے کہ آج کے دن میں آسمان اور زمین کو تیرے خلاف گواہ کر رہا ہوں اور تیرے سامنے زندگی اور موت، برکت اور لعنت رکھتا ہوں. پھر خداوند کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ تو زندگی کو چن لے. آمین. جو کوئی خدا کا ڈر رکھتا ہے وہ ہلاکت کی راہ کو چھوڑ کر زندگی کی راہ پر چلنا شروع کرتا ہے. اس شخص کو مبارک کہا گیا. آمین. پہلی بات یاد رکھیں کہ اے پرسن ہو فیئرز دی لارڈ ہی ول بی کالڈ اے بلیسڈ مین. دوسری بات اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی بیوی کے متعلق اس کے ہاتھ کی کمائی جو ہے اس کا پھل وہ کھاتا ہے. He will eat the fruit of his hardship. آپ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کام کو آپ ہاتھ ڈالتے ہیں اس میں برکت ہوگی. پھل کھانے کا مطلب یہ ہے اپنے ہاتھوں کی کمائی کا کھانا. بہت سے لوگ کلام میں لکھا ہوا ہے کہ تیری جیب میں ہول ہے، سوراخ دار تھیلی میں تو ڈالتا ہے، تو بہت بوتا ہے لیکن کم کاٹتا ہے، کپڑے پہنتا لیکن ٹھنڈا رہتا ہے، برف دے وچ تو جی اونجی ٹھنڈ گوئے بنا ہوا میں، یو نو سوراخ دار تھیلی. لیکن جو کوئی شخص خدا کے ڈر اور خوف میں چلتا ہے وہ اپنی راہیں جو ہیں وہ تبدیل کرنی شروع کرتا ہے اور اس کے کام کاج میں بھی. بہت سو سنے پلیز آئی ڈونٹ نو وائی ایم سیئنگ دس تھنگ. مینی پیپل دے چیٹ دیئر ایمپلائرز. اپنے مالک کو چیٹ کرتے ہیں. آئی ڈونٹ نو مالک کو چیٹ کرتے ہیں. مالک کام پہ نہیں ہے، چلو کون دیکھتا مجھے کون دیکھ رہا ہے. یو نو کلام میں لکھا ہوا ہے کہ بیوقوف شخص جو ہے وہ اپنے ہی دل میں اپنے آپ کو عقل مند بنا کے بیٹھا ہوتا ہے کہ مجھے کون دیکھ رہا ہے. وہ کہتا ہے خدا ہے نہیں. بٹ آئی ٹیل یو سم تھنگ، جس نے مجھے اور آپ کو بنایا اس بیوقوف انسان کو بنانے والا بھی وہی خدا ہے. ہر ایک خداوند کا کلام یہ ہمیں بتاتا ہے استثناء میں ہی ہے یہ بھی کہ اس کی آنکھیں جو ہیں وہ تمام روئے زمین پر دوڑتی رہتی ہیں. سوتے وقت بھی خداوند کی نظر ہم پہ ہے. اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سمندر میں گر جاؤ، کہیں گر جاؤ، برائی میں گر جاؤ، کہیں بھی گر جاؤ، خدا کی آنکھ دیکھتی ہمیں. تو کمائی جو ہے وہ اپنے ہاتھوں کی کمائی کو کھائے گا کا مطلب ہے کہ اس کی ہر چیز میں برکت ہوگی. آمین. آپ جتنا بھی کمائیں گے اس میں برکت ہوگی، تھوڑا ہوگا برکت ہوگی. بہت سے لوگ بہت کماتے ہیں لیکن برکت نہیں ہوتی. بہت سے لوگ تھوڑا سا لیتے ہیں اس میں برکت ہے. ان کے چہرے پہ رونق ہوتی ہے، جیب میں کوٹی نہیں، چہرے پہ رونق ایسے جیسا لکھ پتی ہے. میں اپنی بات بتا رہا ہوں، میں غلط نہیں کہہ رہا. میں کئی بار ہوتا ہے ایسے، ڈونٹ ہیو منی بیکاز وی آر جسٹ لیونگ آر لائف بائی فیتھ. بائی فیتھ ہم اپنی زندگی کو بائی فیتھ، وی آر ناٹ سپورٹڈ بائی اینی باڈی. کسی کو ہمارے پاس چند لوگ ہیں، جتنے یہاں بیٹھے اتنے سے لوگ ہیں، تھوڑے سے لوگ ہیں. جتنی سپورٹ آتی ہے خداوند کا شکر ہے. کئی بار بل دینے کے لیے پیسے نہیں ہوتے، لیکن اس وقت نہیں ہے، لیکن بل کبھی رہتا نہیں. ہللویا. بھوکے کبھی سوئے نہیں. ضرورت کبھی ہماری جو ہے وہ ایسے نہیں کہ ضرورت پوری نہیں ہو، سب کچھ ہوتا ہے، کیونکہ ہم ایسے خداوند کی پرستش کرتے ہیں جس کا نام یہوہ یری ہے. ہللویا. I worship the living God. Amen. مبارک ہے وہ شخص جو خدا کے ڈر اور خوف میں رہتا ہے، وہ مبارک ہے. وہ اپنے ہاتھ کی کمائی کو کھائے گا. تیسری بات یہ ہے کہ اس کی بیوی جو ہے
وہ اس کے گھر میں میوادار تاک ہوگی. میوادار تاک تو دو تین چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. ایک تو خداوند کی برکت جو ہے 127 زبور کے مطابق کہ اولاد جو ہے وہ خدا کی طرف سے میراث ہے. آمین. پیٹ کا پھل اس کی طرف سے میراث. آمین. سو ہر وہ بیٹی, ہر وہ بہن, ہر وہ سب بہنیں بیٹیاں جتنی بھی ہیں, خداوند کی برکت ان پہ ہونی چاہیے. یہ خدا کے کلام کی بات ہے. خداوند نے جب آدم کو بنایا تو ان کو بڑھنے پھولنے کی برکت دی تھی. بڑھنے پھولنے میں اولاد کی برکت بھی آتی ہے. آمین. اس کی بیوی جو خدا کے ڈر اور خوف میں رہتا ہے, اس کی بیوی جو ہے وہ اس کے گھر میں میوہ دار تاک ہوگی. اب آپ کہیں گے جی بیوی کیوں کلی, جی بیوی خدا کے ڈر خوف سے رہتی ہے, وہ تو خاوند بھی جڑا ہے وہ بھی میوہ دار ہوگا. آمین. دونوں جب مل کے خداوند کے ڈر اور خوف میں ہم رہتے ہیں تو گھر پہ برکت آتی ہے. آپ کا ڈر اور خوف جو ہے اس کی برکت آپ کی اولاد پہ آئے گی. 112 زبور میں لکھا ہے کہ مبارک ہے وہ شخص جو خدا کے ڈر اور خوف میں رہتا ہے, اس کی اولاد زمین پر زورآور ہوگی. آمین. اس زبور میں ہم پڑھتے ہیں کہ اس کی اولاد جو ہے اس کے دسترخوان پر زیتون کے پودوں کی طرح ہوگی. آمین. سو ڈر اور خوف, خداوند کے ڈر اور خوف میں رہنا شروع کریں. اٹ از ویری ہارڈ, ویری انجوائبل. ہارڈ ہے, مشکل ہے, لیکن جب آپ اس میں آ جاتے ہیں تو آپ کو مزہ آنا شروع ہوگا. آپ خدا کی برکتوں سے بھرنا شروع ہوں گے. آپ کی میں ڈراؤ نہیں لگا میں تمہیں, پر میں حقیقت بتانے لگا ہوں کہ جب آپ خدا کے ساتھ چلتے ہیں بہت کچھ ہوتا ہے, نقصان بھی ہوں گے آپ کے, سب کچھ ہوتا ہے, بہت کچھ ہوتا ہے. لیکن یہ ایک آپ سوچ لیں کہ کلام میں لکھا ہوا ہے کہ جو سنہارا ہوتا ہے وہ چاندی کو جب کوٹھالی میں ڈالتا ہے تو چاندی کی میل ایک بار نہیں اترتی. ایک بار میل اتاری, تھوڑی دیر کے بعد پھر میل آ گئی, پھر اتاری, پھر میل آ گئی, پھر اتاری, پھر میل آ گئی. پتہ نہیں کتنی بار اس کو صاف کرتا ہے. کب تک؟ جب تک اس کو اپنا عکس اس میں نظر نہیں آتا. خداوند بہت اچھا سنا رہا ہے, ہماری میل اتارتا رہتا ہے. میں نے ایک گیت لکھا تھا, مجھے یاد آ گیا تھا, خداوند ہیروں کو پتھروں کو ہیرا بناتا ہے, اس طرح سے کوئی گیت تھا, مجھے ابھی ایک دم ذہن میں نہیں آ رہا. خداوند جو ہے وہ پتھروں کو ہیرا بناتا ہے اور پتھر کے اندر ہیرا ہوتا ہے. غور سے سنیں پلیز میری بات. پتھر ہے اور اس کے اندر ہیرا ہے. ہم عام لوگوں کو وہ ہیرا نظر نہیں آتا, لیکن جوہری جو ہوتا ہے اس کی نظر ایسی ہوتی ہے کہ وہ تمام جتنی بھی لیئرز ہوتی ہیں, تہ پہ تہ, تہ پہ تہ, تہ پہ تہ, تہ پہ تہ, کتنی تہ لگی ہوئی ہیں, ان تہ کے نیچے ہیرا چھپا ہوا ہے. لیکن جوہری کی نظر جو ہے وہ بالکل ٹیلیسکوپک آئی جا سکے. آمین. اسی طرح سے خداوند پتھروں کو چن کر ہیرا بناتا ہے. لیئرز جو ہوتی ہیں ہمارے اوپر, جو لیئرز ہیں وہ ہماری ادھر ادھر کی فضول قسم کی جھاڑیاں, فضول قسم کی عادتیں, یہ ایک دم سے نہیں ہوتا, کام ٹائم لگتا ہے اس کو. لیئرز اترتی ہیں اور جب پتھر پہ اوپر اے لیئر اترے گی تو وہ ایزی کام نہیں ہے. اس پہ چھینی بھی لگے گی, دوڑا بھی لگے گا, سب کچھ لگے گا, درد کے ساتھ کام ہوتا ہے. ایک آخری بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا کا روح
جو ہے ہماری روح کے ساتھ مل کر گواہی دیتا ہے کہ ہم خدا کے فرزند ہیں. خدا کا روح ہماری روح کے ساتھ مل کر گواہی دیتا ہے کہ ہم خدا کے فرزند ہیں, اور جب فرزند ہیں تو خدا کے وارث بھی ہیں. جب وارث بھی ہیں تو ہم مسیح کے ساتھ, مسیح کے ساتھ ہم میراث بھی ہیں, بشرطے کہ اس کے دکھوں میں سے بھی گزرے. آمین. پر اس ویری بڑا مزیدار سفر ہے, یہ روحانی سفر بڑا مزیدار ہے. آپ خداوند یسوع مسیح کے لیے یہ کام کرتے ہیں, اور خداوند یسوع مسیح کے لیے دکھوں میں سے گزرتے ہیں. خداوند یہ نہیں چاہتا کہ ہم دکھوں میں گزریں, خداوند دکھوں سے اس لیے گزارتا ہے کہ ہم اس کی صورت میں ڈھلتے جائیں. ہللویا. مبارک ہے وہ شخص جو خداوند سے ڈرتا ہے اور اس کی راہوں پر چلتا ہے. ہللویا. ایک چھوٹا سا گیت گاتے ختم کریں گے. پاک خدا
Hey!
व्यक्ति ही बनकर रहे अच्छा है, उसके हाथों में पढ़े रहे तो अच्छा है। खुदा का कलाम ये कहता है कि इंसान के हाथों में पढ़ने से बेहतर है कि खुदा के हाथों में पढ़ लो। दाऊद को तीन शर्तें दी खुदा ने कि ये मैं करने वाला हूं, बता क्या करूं। दाऊद कहता है कि खुदावन मैं दुश्मनों के हाथों से मरना नहीं चाहता, है तेरे हाथों में पड़ जाता हूं मैं, बेहतर है खुदा के हाथों में रहे। अपना एक पंजाबी की कहावत है कि अपना भैन भरा होकर मारेगा तो छावे सुटेगा, भैन भरा जो मारेगा भी लेकिन अजकल बड़ा काम खराब है, अजकल भैन भरा मार के पता ही नहीं लगा तेरे कितने गया, गायब टोटली गायब, टोटली गायब सर। लेकिन शुक्र खुदा का करना चाहिए कि खुदावंद के हाथों में पढ़कर हम अपने उन बहन भाइयों के लिए दुआ कर सकते हैं जो इस तरह की रूह से झगड़े हुए हैं। आमीन। भाई खड़े होकर दुआ करेंगे।